बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर यह है कि इमरान खान ने परेड ग्राउंड इस्लामाबाद के तारीखी जलसे के बाद इतलात के मुताबिक पूरी नवाज लीग को लीक कर दिया है। और नवाज लीग की यह लीकेज खत्म करने के लिए अगरचे मीर शिकुर रहमान की हदायत पर जंग ग्रुप सामने आया है, लेकिन इसके बावजूद नैपी बांधे जाने के बावजूद जंग ग्रुप की जानिब से यह लीकेज मुकम्मल तौर पर दूर नहीं हुई। और अब इतलात के मुताबिक इमरान खान के खिलाफ और नून लीग की यह लीकेज पर काबू पाने के लिए न्यूट्रल जंग ग्रुप और पूरी नवाज लीग के साथ साथ सारी इंपोर्टेड हुकूमत एक पेज पर है। लेकिन इसके बावजूद नवाज लीग की यह लीकेज नहीं बंद हो रही, क्योंकि इमरान खान ने इसको इस तरीके से लीक किया है कि अब सारी आवाम को बराह रास्त जबरदस्त तरीके से नवाज लीग की ये लीकेज नजर आ रही है। इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे कि जंग ग्रुप कैसे इस सारे मामले का हिस्सा बना और नवाज लीग कैसे लीक हुई। सबसे पहले आपके सामने खबर रखते हैं जंग ग्रुप की, और एक पूरी तारीख है कि हमेशा से इससे पहले भी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के खिलाफ भी जो है वो इसी तरह का प्रोपेगेंडा अखबारात के जरिए किया जाता रहा। मीडिया के चंद मखसूस लोग, मुलाजम सहाफ़ी, इसी तरह इदारों के अंदर मौजूद शरीफी सरमायाकारी, जिसको मैं न्यूट्रल नहीं कह रहा, आप शरीफी सरमायाकारी कह रहे हैं, और पूरी नवाज लीग बिल्कुल इसी पैटर्न के तहत मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के खिलाफ भी ज़ाती मामलात के ऊपर इस किस्म से घटिया कैंपेन चलाया करती थी। जिस किस्म की कैंपेन आज जो है वो परेड ग्राउंड के तारीखी जलसे के बाद इमरान खान के खिलाफ चलाई जा रही है। सबसे पहले जनाब जंग ग्रुप और जियो की जानिब से खबर सामने आती है कि गद्दारी के झूठे बयानिए के पीछे छुपी हुई असल साजिश बेनकाब। ये खबर फ्रेम कर रहा है बाकायदा तौर पर जियो टीवी और कहता है कि बुशरा बीबी की मुबैना ऑडियो लीक। जब आप मुबैना कह देते हैं तो उसका यह मतलब है कि यह ऑडियो बुशरा बीबी की नहीं है, और फिर उसको बाकायदा तौर पर माहौल बनाना ये किस किस्म की साफत है। आगे जाकर कहता है कि सोशल मीडिया हेड को गद्दारी के बयानिए की ट्रेंडिंग की हदायत। तफसीलात कुछ यूं है जनाब के साबिक वज़ीर इमरान खान की एहलिया बुशरा बीबी की मुबैना ऑडियो लीक हो गई, ये कहना है जंग ग्रुप का, जिससे मालूम हुआ है कि अपने मुखालफिन को पीटीआई के गद्दारी के बयानिए के पीछे बुशरा बीबी का हाथ है, ऐसा कहना है जंग और जियो ग्रुप का। और फिर आगे चलकर कहता है कि मुबैना तौर पर बुशरा बीबी तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया हेड अरसलान खालिद को हदायत जारी करती हैं कि जो लोग पीटीआई छोड़ रहे हैं उनके खिलाफ मुहिम चलाई जाए। कैसी मुहिम चलाई जाए? और फिर गद्दारी का बयानिया बनाने की हदायत करती हैं, और ये हदायत करती हैं कि फर्रा गोगी केस गद्दारी के बयानिए में गुडमुड कर दिया जाए। अब एक मामला बड़ा सादा है, नैब आप खुद खत्म करने जा रहे हैं। अगर इमरान खान के खिलाफ कोई केसेस थे तो उन केसेस को नैब के अंदर ले आते, तहकीकात आप करवाते, दीगर इदारे भी आपके पास हैं, FIA के जरिए तहकीकात करवाएं। आए दिन रोजाना कभी अंसार अब्बासी के बुलुंगड़ों, कभी जंग और जियो ग्रुप की जानिब से इस किस्म की खबरें और स्टोरीज कराई जाती हैं इमरान खान के खिलाफ। ये स्टोरीज कहां से आ रही हैं जनाब? बारहा मैं आपको ये बात बता चुका कि इमरान खान पाकिस्तान का इतना बड़ा ब्रांड है कि घर बैठकर महाना 50 करोड़ रुपए सिर्फ वो सोशल मीडिया से कमा सकते हैं। अगर इस सारी सियासत को एक तरफ रख दें, वो तो पाकिस्तानी सियासत में पाकिस्तानी अवाम के हालात बदलने के लिए आए। इमरान खान के नाम को बेचकर ना सिर्फ इमरान खान के हामी यूट्यूबर्स बल्कि इमरान खान के मुखालफिन जो यूट्यूबर्स हैं वो भी महाना लाखों करोड़ रुपए कमाते हैं। तो इमरान खान खुद अगर जो है वो क्रिकेट एक्सपर्ट के तौर पर या दीगर जो उनके मामलात हैं, एक्सपर्टीज़ है, उनके ऊपर सोशल मीडिया के ऊपर आ जाए, यूट्यूब चैनल बना लें, ट्विटर के ऊपर आ जाएं, फेसबुक के ऊपर बात करें, पेजेस के ऊपर, और दीगर तमाम अपने जो है वो ज़राए इस्तेमाल करें, तो बिलाशुबा वो 50 करोड़ रुपए महाना कमा सकते हैं, बड़े आराम से पुरसकून की ज़िंदगी गुजार सकते हैं। और यहाँ उन पर महज चंद करोड़ की करप्शन के इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। मामला यह है कि ये कहना चाहिए कि गोया इमरान खान इस वक्त जो है वो पूरी नवाज लीग के लिए एक डरावना ख्वाब बन चुका है। ना सिर्फ नवाज लीग के लिए बल्कि जितनी भी इंपोर्टेड हुकूमत में शामिल 14 के करीब जमातें हैं उन सब के लिए। बल्कि मैं मजीद अगर आगे बढ़ूं तो यह समझ लीजिए कि इदारों के अंदर मौजूद उस शरीफी सरमायाकारी के लिए भी, और यह शरीफी सरमायाकारी पाकिस्तान के इदारों, पाकिस्तानी मीडिया के अंदर, पाकिस्तानी ब्यूरोक्रेसी के अंदर, पाकिस्तानी अदलिये के अंदर और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के अंदर मौजूद है। और वाज़ह रहे कि मैं सारे इदारों की बात नहीं कर रहा, इदारों का हम एहतराम करते हैं, इमरान खान भी यही बात करते हैं कि इदारों का एहतराम किया जाना चाहिए। जब हम लफ्ज़ न्यूट्रल इस्तेमाल करते हैं तो फिर हम शरीफी सरमायाकारी की बात करते हैं जो कि इन इदारों के अंदर मौजूद है। और वो शरीफी सरमायाकारी जो कि पहले ही खौफजदा थी, उनका यह ख्याल था कि अवाम ये सारी बातें भूल जाएगी, लेकिन हर हफ्ते 10 दिन बाद जब इमरान खान एक नया जलसा करते हैं, इतनी बड़ी तादाद में अवाम इमरान खान की बात पर लब्बैक कहते हैं
کہ یہ ایک مرتبہ پھر پریشانی کا شکار ہو کر اس قسم کی غلاظت جو ہے وہ دوبارہ سے سامنے لانا شروع ہو جاتے ہیں، چاہے وہ عطا تارڑ ہو، چاہے وہ ایاز صادق ہو، چاہے وہ خواجہ سعد رفیق ہو، چاہے وہ خواجہ آصف ہو، چاہے وہ ملک احمد ہو، جتنے بھی یہ لوگ ہیں نواز لیگ کے، پورا انہوں نے بیانیہ بنایا اور جنگ گروپ اور میر شکیل الرحمان نے مکمل طور پر ان کا ساتھ دیا، اور ممکنہ طور پر اطلاعات یہ بھی ہیں کہ اس میں شریفی سرمایہ کاری کے کچھ لوگ بھی شامل ہیں جن کو آپ نیوٹرل بھی کہہ سکتے ہیں۔ اچھا، اب یہ خبروں کی ذرا ایک پوری ترتیب دیکھیے۔ پہلے جنگ گروپ یہ خبر دیتا ہے بشرا بی بی کے خلاف، اس کے بعد فیصل کریم کنڈی کا بیان آتا ہے، بشرا گوگی اور کپتان لوٹ گئے پاکستان، فیصل کریم کنڈی کی ہیڈ لائن، جنگ اور جیو گروپ بڑا واضح کر کے جو ہے وہ اس کو چھاپتا ہے اور جیو بھی اس کو چلاتا ہے۔ معاملات مزید آگے بڑھتے ہیں تو حافظ عبداللہ جو کہ جے یو آئی کے ہیں وہ کہتے ہیں عمران نیازی فرح گوگی کی مبینہ کرپشن کا جواب دیں۔ ایک پورا ٹرینڈ ہے، دیکھیے کس طرح سے بنایا جا رہا ہے، کیونکہ عمران خان کے خلاف کرپشن تو انہیں ملی نہیں، کبھی یہ ٹوچا کھانا کی بات کرتے ہیں، کبھی فرح گوگی کی بات کرتے ہیں۔ بھائی گھوڑا بھی حاضر ہے، میدان بھی حاضر ہے، آئیں کیس کریں عمران خان کے خلاف، ایف آئی آر، معاملات کو نیب میں لے جائیں، ایف آئی اے میں لے جائیں، عدالتوں میں لے جائیں اور عمران خان کو سزا دلوائیں۔ لیکن نہیں، انہوں نے صرف الزام تراشی کرنی ہے، کیونکہ ہمیشہ سے یہ ان کا وتیرہ رہا ہے اور یہی پیٹرن اس سے پہلے ماضی میں یہ اپنے دیگر سیاسی مخالفین کے خلاف بھی استعمال کرتے رہے ہیں۔ لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ عمران خان بے نظیر بھٹو نہیں ہے، عمران خان ذوالفقار علی بھٹو نہیں ہے، عمران خان نواز شریف نہیں ہے، عمران خان پاکستانی سیاست کا ایک ایسا جینون لیڈر ہے جس کی پوری جد و جہد ہے اس ساری تحریک کے پیچھے، اور 20-22 برس کی جد و جہد کے بعد جب عمران خان اقتدار میں آیا تو ان سب کے لیے اتنا بڑا ہوا بن گیا کہ انہیں نظر آنا شروع ہو گیا کہ عمران خان اگر 2023 تک اپنے اقتدار کی مدت پوری کرتے ہیں تو پھر بلا شبہ 2028 تک بھی وہ پاکستان کے منتخب وزیر اعظم ہوں گے۔ یہ سارا معاملہ ہے اس کے پیچھے۔ آگے چل کر جناب حافظ عبداللہ کے بعد ملک احمد کا بیان آتا ہے، عمران خان نے بیرونی سازش کی آڑ میں اندرونی سازش کی، یہ ملک احمد صاحب فرماتے ہیں، عطا تارڑ بھی ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں۔ آگے چل کر خواجہ آصف صاحب فرماتے ہیں بھارت کا ایجنڈا عمران خان پورا کر رہا ہے، یہ خواجہ آصف کا کہنا ہے۔ اور اس کے بعد جناب مزید بیان بھی آتے ہیں اور اس بیانات کے اندر جناب شامل ہیں جو ہے وہ سعد رفیق نے عمران خان کی سیاسی جدوجہد پر سوال اٹھا دیا۔ بھائی آپ کی سیاسی جدوجہد سے یقیناً عمران خان کی سیاسی جدوجہد زیادہ ہے، آپ کی سیاسی جدوجہد کے ہم گواہ رہے ہیں کہ کس قسم کی آپ نے سیاسی جدوجہد کی۔ آپ تو اپنی پارٹی کے اندر یہ نہیں کر سکے کہ اپنے حقوق حاصل کر سکیں، آپ کو تو کوئی پوچھتا نہیں، پارٹی کے اندر لائنیں لگی ہوئی ہیں حمزہ شہباز اور مریم نواز اور دیگر جن کی آپ نے غلامی کرنی ہے، اور وہ سوال اٹھا رہے ہیں عمران خان کی سیاسی جدوجہد پر کہ عمران خان کی سیاسی جدوجہد کیا ہے۔ اور انہوں نے ایاز صادق کی ہمراہ پریس کانفرنس کی اور پھر ساتھ ایاز صادق کیا فرماتے ہیں، ایاز صادق نے عمران خان پر کشمیر سے متعلق معاہدے کا الزام لگا دیا۔ اب یہ وہ ایاز صادق ہیں کہ جنہوں نے اسمبلی کے اندر کھڑے ہو کر کہا کہ جنرل باجوہ کی پاکستانی افواج کی ٹانگیں کانپ رہی تھیں جب جو ہے وہ واقعہ ہوا تھا ابھینندن والا اور پاکستان نے جہاز گرایا، چائے پلوائی اور پھر ابھینندن کو واپس بھیج دیا، اور یہ الزام لگا رہے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ سے کشمیر کا معاہدہ کر کے ہے۔ یہ ایک پورا پیٹرن ہے، یہ جناب ایاز صادق اور خواجہ سعد رفیق اور اس کے بعد پھر خواجہ آصف، اس کے بعد پھر جناب ملک احمد، اس کے بعد عطا تارڑ، یہ تمام لوگ، اور اس کے بعد پیپلز پارٹی کے فیصل کریم کنڈی اور جمعیت علماء اسلام کے حافظ عبداللہ، یعنی جتنی بھی سیاسی جماعتیں اس وقت اس امپورٹڈ حکومت کے اندر اکٹھی ہیں، وہ شریفی سرمایہ کاری کی ہدایت پر، نیوٹرلز کی ہدایت پر انہیں کہا جا چکا ہے کہ جناب عمران خان کا راستہ روکنا تقریباً ناممکن ہو چکا ہے۔ اور کل کے اس جلسے کے بعد بھی یہ رپورٹس ہیں کہ عمران خان کی 2/3 اکثریت پتھر کے اوپر لکیر ہے، اور اب عمران خان کے خلاف یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ شاید عمران خان اداروں کے خلاف ہیں، شاید عمران خان ریاست پاکستان کے خلاف ہیں، اور عمران خان کو ریاست پاکستان یا اداروں کے خلاف کوئی غداری کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے نواز لیگ کا، جنگ گروپ کا اور شریفی سرمایہ کاری کا یہ وتیرہ رہا۔ یہ جناب جنگ گروپ کا ایک پورا وتیرہ تھا جس میں عمران خان کے کل ہونے والے جلسے کے بعد جب پوری کی پوری نواز لیگ لیک ہوئی تو پھر اس کو نیپی اس کو باندھنے کے لیے اس طرح سے جنگ گروپ سامنے آیا۔ پوری خبروں کی میں نے ترتیب جو ہے وہ آپ کے سامنے رکھی، اور لیکن اطلاعات جو ہے کہ جب انہوں نے نیوٹرل سے مدد مانگنے کی کوشش کی تو صاف اقرار بھی نہیں ہوا اور صاف انکار بھی نہیں ہوا، صاف چھپتے نہیں، سامنے آتے نہیں، اور مسلسل ان کی جانب سے کوشش جاری ہے امپورٹڈ حکومت کی جانب سے کہ کسی طریقے سے نیوٹرل کی حمایت جو ہے وہ ایک بیان کی صورت میں حاصل کی جائے، کہ ترجمان پاک فوج کا کوئی بیان آ جائے کہ وہ اس حکومت کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں، لیکن انکار ہو چکا ہے، اور آئندہ آنے والے دنوں میں امپورٹڈ حکومت مکمل طور پر فارغ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے اگر پاکستان تحریک انصاف کے ووٹرز اور عوام اس بیانیے پر یقین نہ کریں کہ عمران خان کو نہیں آنے دیا جائے گا، اور بڑی تعداد میں گھروں سے باہر نکلیں، ٹرن آؤٹ کو 55-60% تک بڑھائیں اور پنجاب کے 20 حلقوں میں عمران خان کو جتوائیں، تو وہی عمران خان کی واپسی کا نقطہ آغاز ہوگا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد